ما شاء الله 12 بيت الله دي ها الحمد لله الحمد لله الحمد لله بيترين ها جي يا كنا مكه تاور كلاك تاور بیٹھے ہیں لوگ عمرہ کر کے ہاں جی کدھر نو او تھلے لوگ طواف کر رہے ہیں بیت اللہ دا ماشاءاللہ جی الحمدللہ کر رہے ہیں او بیت اللہ شریف ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ ماشاءاللہ یا حاج طواف لا توقف ہاں جی طواف کرتے رہو رہے ہیں ماشاء اللہ بیت اللہ اللہ اکبر ہاں اس ٹائم رش گھٹ سی ہجے بھی بندہ آرام نال جا سکتا ہے جناب ایڈے بھی آرام نال جا سکتا ہے